والصلاة على نبيه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدقت يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف پڑھو. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعة لكل هول من الأغوال مقتحم. اٹھاوی دسمبر سن 2023 مدرسہ اسلامیہ مفتاح الہدیٰ حمادیہ بخشوان خیر پور میرس بیاد مدرسے جو سنگی بنیاد حضرت خالد بھی رحمت اللہ علیہ حاجی اللہ نواز سولگی رحمت اللہ علیہ زمین وقف کئی. الحمدللہ 53 سال کھان ان مدرسے جو خدمات جاری ہے. ان وقت حضرت استاد العلماء شیخ الحدیث سائیں عبید اللہ صاحب سولگی دامت برکات مولا علیہ جی محتم اور انہیں نگرانی میں حلی رہے ہوا. ان مدرسے میں ہر سال عالم حفاظ کرام فارغ تھینان. ان سال بھی دہ عالم دہ قرآن جا حافظ سب چو الحمدللہ. دوستو اج ان مدرسے میں فارغ شد علماء کرام حفاظ کرام جی دستار بندی تھی دی. اوان دسن لو مدرسے جو نتیجو اجونا ابی اما جی دل چڑی پوندی جن پانچ بچن کی وقف کیو مدرسے میں استاد جا بھی تھک لئی پوندا اے انن مانن جنن مدرسے سان جانی ماری تاون کیو اج انن جا بھی ہاں ٹری پوندا. اللہ پاک جے گھر جے متا راضی تھیندو ا ان گھر ما گلاب جا گل کڈندو. ٹائم تمام کے تھورو ملے لا کانفرنس وڈی یا بے بزرگ علماء کرام مہمان کرامی اچن تھا دستار بندی جو عمل بھی تھیندو نماز کے بعد میں صرف ادھ گھنٹو اعمال نامو بن قسم جو ایکڑو ایڑو عمل جو دنیا دے اندر توبہ کئی تے معافی ملدی بنا توبہ جے مری ویو تے وہ جنت نہ ملدی. ایو آئی شرک
اللہ سان کہیں گے شریک نہ کر اللہ سان کہیں گے بھائی وار نہ کر سو تو اللہ پاک ذات میں بھی اکیلو آتا صفات میں بھی اکیلو سوالک نبیان جو وائز ہی ہو تو اللہ کا سواب یو کو بھی معبود نہ ہے عبادت جی لائک ہکڑو اللہ حاجت روا اللہ مشکل کشا اللہ موت حیاتی جو مالک اللہ عزت ذل جو مالک اللہ نفع نقصان جو مالک اللہ دنیا جے اندر جکنے رب سان شرک کئی تے یو وڈو ظلم ظالم جڑے قیامت دے لارے او تھندو نا الظلم ظلمات یوم القیامه ظالم دے اگیاں پویاں سجے پاسے اوندے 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 پر ای وڈے میں وڈو شرک وڈو ظلم ان دے لائے بنا توبہ مریو تے جنت نہ ملندس بیو تو ہکوا حقوق اللہ بیو حقوق العباد مانن جا حق دنیا دے اندر جے کنے کا جا حق کھائی مری ویو تے قیامت دے دیارے رب تو فرمائے ماں معاف نہ کندو میں جسی تائیں ایو معاف نہ کرے جے جو حق کھائی آیو جن کے ذلیل کرے آیو جن جا پیسہ کھائی آیو جن جی ملکیت فبائی آیو ایو جس تے معاف نہ کرے ماں نہ کندو تے جے کرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو من المفلس سنیو کیرا صحابہ دا جن سائی ملا درہم اللہ ہوا لا دینار اللہ جے اور نہ درہم نہ دینار پان فرمائے نہ یو سنیو نائے مجھے امت میں سنیو ہوا جو قیامت دے دیارے اچھے نام ہے امال کلیس نماز لکھل روزو لکھل زکاة لکھل حج لکھل ودا ودا کم سواب جا لکھل وائز تبلیغو پر انہیں سان کرو گر ہی بھی لکھل دست فلانے مانو جو حقو کھائیو نیانے جا حق کھائیو پٹرن جا حق کھائیو اوڑے پاڑے جا حق کھائیو وہ قیامت دے دیارے وہ داہی دیدا ابا قیامت دے دیارے وہ تندہ سے دو گھاڑا ننگا کفن ہوں دو ہی کون پیسو پائی نہ ہوں دو سب ہوتے چلے دینا سے بوانے قیامت دے دیارے چھام کن کوئی جے داہوں داہی ہیں دا تو انہوں کے چھاں اے وزمے دی چھا دے بولے کو عمل کسی انہوں کے دیدو ویدو دیدو ویدو دیدو ویدو اے لو ظالم ہو نمازو بھی جام پڑھ دو ہو پر حق بھی مانا جا وڈا کھائی دو کہہ جے کرے کیا مجلے آلے سب کس جی یہ ٹھلو تھی بھی رہے ہو پان فرمائے وڈو سنیو آج وہ آتا ہی کچھ بھی نہ بچائیں تا جے کرے دنیا جے اندر کہ جو حق کو کھا دو تو انتے نہیں چلی ماں تو ماں کا پوچھا دو تو مٹھلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جا حق کھا دا نہ ان کے باوجود بھی سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جن نبوی مسجد میں آخری وقت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے کٹو کرے فرمائے پٹر دیو خبر پاک نبی امام الانبیاء سید الانبیاء سرتاج الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم حضور فرمائے پٹر دیو خبر ما محمد کریم دماوٹ اللہ جے توحید جو پیغام پہنچایو یا نا سبنی صاحب نے چو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سائیں دوا پیغام تا پہنچایو پر پیغام پہنچان جو حق بھی ادا کرے چھڈیو حضور فرمایو ہانے مجھے کلمے کے کھڑی کرے توا اوتے پہنچوایو جے کے ہتے موجود نہ گن اونیا کا بعد میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایو ماں توہاں جو حق تن کا دعا سبنی صاحب نے چیو یا رسول اللہ حضور پر نور فرمایو بچڑو جے کرے ماں توہاں جو حق کھا دعا نہ بدھایو پتہ سبانے قیامت وارے دیارے جو محمد کریم اساں جا حق کھائی ویو سجی یا محفل ما آواز آیو او سونا سائیں تو کن جا حق تنا کھادا پر تجھے اجل سا غریبن کے حق ملی ویا اور ادا جو سبحان اللہ محبت سان جو سبحان اللہ او دوستو ایکڑو صحابی آ جن جو نالو اوکاشا غالبا
ان حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے بیوی کل مبارک دے وچ تے مہر نبوت لکھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم اسا جو نشان وارو نبی بنی کلن مبارک دے وچ تے مہر نبوت لگ لگی جے دے صاحب لفظ میں لکھے لو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تورات جی ضرورت ناگے انجیل جی ضرورت ناگے زبور جی ضرورت ناگے اجو نہ بدر سے ما فارغ شد حافظ سگور جی دستار بندی تھی دی اوان اس دو ان جے دل میں سجو اللہ جو قران محفوظ قران دے مقابلے میں تورات نہ آیو انجیل نہ آیو زبور نہ آیو قران جا حافظ تورات جا حافظ نہ ملدا انجیل جا حافظ نہ ملدا زبور جا حافظ نہ ملدا پر قران جا حافظ بخشے وان دے لائے کے دے کنڈ کنڈ میں ان مدرسے دے میں نہ تلسا ہڑو کاکڑی جو مدرسو ان بخشے وان جو مدرسو اٹھن دان سال جا قران جا حافظ تیرے کہ اللہ غوارے چيو ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں وہاں مذہب کتابوں میں یہاں قرآن سینوں میں سبحان اللہ چوندا موسا کر مدینے تورات جا حافظ نہ ملدا آئیں انجیل جا اے بخشے والا میں 8 سال جا قران جا حافظ بیٹھا تو نا سبحان اللہ اج دستار بندی تھی دی اج اوے مانو جن جا بچا حافظ نہ دھیان جو ریس کر جائے تو تو آہ تو کئی وجہ تے مولا وہ کہ پٹر دے تما ان کے قران جو حافظ بنائے عالم بنائے چو سبحان اللہ قرآن پاک جی قرآن مدینے جے میرا منا جے لال امام الانبیاء جی تعریف تورات میں لکھل انجیل میں لکھل یا گال گن قرآن بھی بدائی اللہ اللہ بخشوان جے مدرسے میں اچن وارو اوا سب ڈاڈیا سبحان اللہ چاہو تما اللہ جو قرآن پڑھا فرمائیتا الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل جگو ڈاڈا سبحان اللہ چودو موسا گڈو مدینے ہلن نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان قران مجید عظمت قران مجید نعرہ تکبیر آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو نشان تورات میں بھی لکھل انجیل میں بھی لکھل ای وری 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 گالیو ٹائم تھورو عرض کیا سلمان رضی اللہ تعالیٰ نو جنو ایران کا پیو حلے عیسیٰ یالم چہے سو ونج
هاني عيسائي مذہب ميڑو کو وڈو عالم کو نہیں جو موکل آئے نہ ونجو مدینو تئی یثرب کچن جو شہر تئی اوتے اللہ جو آخری نبی آیو ہوندے ان جو نشانیوں تو بدایا ایندا حدیو قبول کندو صدقو نہ کھائیندو بنی کل مبارک دے وچ تے مورے نبوت لگلا جتے صاف لفظ میں لکھلا لا الہ الا اللہ محمد رسول الله سلمان وجو ان محمد کریم جو قلب پڑھ ان محمد کریم جی تابیداری کر او میٹھو محمد کریم جنت میں وٹی ہلدی زبور میں تو تعریف تورات میں انجیل میں ڈٹئی جدی کل مبارک وچ تے مورے نوبت ما پاج مسل دے چا اللہ سلمان تو ہلو حضرت اوکاشا یا نبی سائیں دی بنی کل مبارک دے وچ تے موہرے نوبت تھی او روئی کرے بوچے مولا کریم او دی ہو کدہ کنے جو ما ان موہرے نوبت چھپی گیا عاشق وقت گزرن دو ویو جڑے سائیں اعلان کیو تے اٹھی بیٹھو غریب صاحب وچ میں یا رسول اللہ صدق ہو جا سب تو صلی اللہ علیہ وسلم بی بجے بس کر دعا کر بی بجے بچن انڈیکیٹر لی جائے مگر واچ کو نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سائیں مو جو حق تا دے رہل او کاشا کیڑو اے مجھے سائیں جو صحابی آ جڑے بدر جی لڑائی جو اعلان کیو مجھے دل پر نبی صدقو وجوس صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضور فرمائے پٹر نکری جو حضرت اوکاشا کھنی آیو ننڈی لٹھ کجی جی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چے سونا اواں جو آرڈر دیو سونا ما آیو آیا ما کے ہتھیار کو نے تلوار کانے یہ ننڈی کجی جی کاٹڑی وہ مدینے وارے سائیں صدقو وجاس صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چیز اوکاشا جی مجا سائیں پھٹر پو موٹی خلو اسا توڑا یوں ست تلوارو اٹھ گوڑا پھٹر موٹی علو ہو ٹری سو جنا ہزار جنا تا جن ہزار تلوارو ہزار ڈھالا ہزار تیر پھٹر سا موٹی علو جمائے دبی توڑیا کل ٹری سو تیرا جنا اللہ اللہ حضرت کا شروع ہی ویٹو چھئی مو جا سائی ماں یہ نہ تو چوا اسا موسیٰ جے صحابہ وانگر نایو جو چونس آؤتا و ربک فقاتلا انہا ہا ہونا قاعدونا جو اللہ وڑو نانا مجا سائیں اسا تجھے اگیا اسا تجھے پویا اسا تجھے سجے اسا تجھے کبے او مجا سائیں پنجا بچا بار گھور کرنا سے پنجی جان جا نظر نہ دینا سے پر تجھے وار مبارک کے کوسو واو لڑ کو نہ دینا سو ساجر فرمایو ماکی دی یا کھجی دی ندری لٹ بدو بدو وچی آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو اوکاشا اچھائی دی جھپ جائے حضرت اوکاشو فرمایو سائیں جنی اچھلائی ونی کری ما جھپے نہ سکی ونی جو وہ پانا واری لٹ کھنا مو واری لٹ لٹ نہیں آقا سائیں جی حتن مبارک دی تو وہ تلوار بندی مجھے سائیں جو موجزو سائن کے چیز سے مجھو حق رہل تب اوکاشو کیڑو ایاں بھی گال آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماما میراج واری رات میراج تے ویس اللہ ما کے مانو دیکھ چے مجھا مولا یا مجھا امتی ان سین ایاں دے ٹپ دا کجو گھنا یہ مجھا ان چے نہ سونا بوجو نظر کیا گتے بھی مانو بوجو نظر کیا گتے بھی مانو
سجي بي مانو کبے بي مانو نظر کٹی بي وجي مانو نا پیا کٹن اللہ واللہ اللہ فرمائے موجا دل بر یا سجی امت تو محمد کریم جی انما ستر ہزار ایڑا ہن کیسا مار رب حساب کتابی نقدس اے موجو سائیں جن یا گال پیا کن حضرت اوقاش رضی اللہ تعالی نو قریب صحابی اتی بھی کرے چوے تو او موجا سائیں ماں گھور بنائیں قربان بنائیں سائیں موجے لائے دعا گھر اللہ ماں کے انن ماں کرے مدینے جے بیر آمنا جے لال امام الانبیاء دعا گھر نارے تکبیر آیا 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 نارے سبحان اللہ چو ڈاڈیا ڈاڈیا چو سبحان اللہ ماں جلدی تو ختم کیا اب اجے کلینڈر پہ آواز تو کرو بھلا جے جاگو تا بھائی تکڑی چو سبحان اللہ جوش ہو جے پر ہوش وارو ہوش میں جوش کیو بے ہوشی میں جوش کدو تا گال بگڑی ویندی اللہ اکبر سائن جو اللہ مجھے نہ اوکاشا کے انہاں ماں بنائے جیسا تو حساب کتاب ہی نہ کر یو اوکاش مدینے دے میرا امنا جلال امام الانبیاء فرمائے سو پٹر یا کا کڑو حق رہل تھئی سی جنگ جہاد دے میدان میں توا بیچا ہوو پوجا سائیں ماں بھی بیٹھو ہو سے ان ٹائی متے توا جے تمے لچو ہوئی اوا مجھے پٹھی میں تھوری چو کڈنی دس دو تھی بھی حضور فرمائے پوچھا خیال پوجا سائیں توا بلا تجو اعلان کیو پال فرمایو نکری ہزار دے تعداد میں جی جو نکدو خدا جی سا جو قسم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین جی جماعت اسی کرے سب حیران تھی وی حضور کے کلمہ فی دے یہ جو آیو سائن فرمائے سو کا شاہ جی مجا سائیں وٹ تلوار وٹ یلٹ چے دو سونا سائیں یلٹ ہوا نہ گے ہوا لٹ بھی آن فرمائیو پڑ رہا حسن جی باب حسین جی باب والٹ دوان جے امر وٹ پئی دو ونو کھڑی اچو شہزادہ ڈوڑ دا ویا اما فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جیو امر بابا سائیں لٹ پیو گورے شاجے لئی اما بابا مسجد میں اعلان کیو اجو حق رے لا تبدایو سجی مسجد ماں جواب آیو سونا تا کجا حق نہ کد تاں جے اچن سا سا قریب کے پانجا حق ملی ہویا رو کاشو اتی بھی چوے تو سونا سے مجھو حق رہے لطو اوالت آئی گی اوالت ہی انا اوالت بھی بابا سیدو چوے نوانجے امر وٹ بھئی اما فاطمہ تزر مدینے جے میر جی نیانی سونے علی المرتضی شیر خدا جی رانی حسن حسین جی امر جنت دے عورتوں جی سردار قرآن جی حافظانی آلی بیانی ساگید متقی پرہیزگار یہ لٹ نہیں کرے حسن حسین کے دی چیو بچڑو ونجو یہ لٹ ونی بابا سائیں کے دیو او کاشا کے چو کاشا شاہ جو تھئی بلا دلائے بابے دلائے لٹ گرائی تھئی پر جی ٹھیک آ معاف کر جی معاف نہ تو کرے سکے پوچھے سے او کاشا گال بدھ اساں جی امر دی جوئی او کاشا جے ترو بھی چرمانو چوندے ماں فاطمہ بھرے دی دی مائے پر مجھے بابا سائیں کے لٹ نہ ہڑ جائے اللہ اللہ لٹائی آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو او کاشا جی مجا سائیں وٹ لٹ سونا سائیں جلے دوان لٹائیں گی مجھے پوچھی او گاڑی اواجے پوچھی ادھے چادر
چادر گھٹی وئی خدا جی سا جو قسم آقا صلی اللہ علیہ وسلم وا جو نبی مہربان وفادار نبی بہادر نبی دلیر نبی ہمدرد نبی آور نہ تاکن یہ جو چادر ہٹایو بنی کل مبارک دے وچ تے مہر نبوت جند لکھلو ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حضرت قاص تلوار رکھی لٹ رکھی بھجندو آیو او مجا سائیں تو گجا حق نہ کد تجھے اچن سا اسا غریبن کے حق ملی ویا سونا سائیں اواں جے پورے نبوت کے ڈٹھو ہو او رب کریم کا دعا گری ہوے اللہ او دی ہو کر جو محبت مصطفی دے ان مہرے نبوت چبی نا وقت نہ پیو ملے اج واہ جو رب موکو ننو ہو جا سائیں با غریب صحابی جی رب دعا قبول گئی اواں جے مہرے نبوت چبی دئی با غریب دل ٹارے چھڈیا جاگو دا حق کا جو رکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حق نہ کھادا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کجا حق ہی نہ کھادا کہے کرے حق نہ کھاؤ ایں بن کے بھی تلقین کیو نیانے جا بھی حق نہ کھاؤ نیانے جو بھی حق نہ کھاؤ پٹر جا بھی حق نہ کھاؤ اوڑے پاڑے وارن جا حق نہ کھاؤ جے کھائندو تو معافی نہ ملندو ایں بن کے بھی تلقین کیو پر جے کدے کوئی کجا حق کھائی تو وجے ای ان سا تا باہ میری ڈٹو آیو تے پتا بھی ان گناہ میں شامل آیو ہانے اچھی ویو آ الیکشن جو دور جاگو دا اوا جاگو دا الیکشن آنا نے 8 فروری دے اے جے چلی دا چنے وڈا وڈا قومی اسمبلی دا ممبر ای صوبائی ممبر یہ غریبن جا حق کھائیں دا یا حق دین دا یار تا بدایو ڈالے گل ہے مجھے ٹائم پورو تھی کھائیں دا ابا کھائیں دا روڈن جا حق کھائیا رستن جا حق ہاں بیو جے کو بھی مال ملے دو غریبن جو اندن جو منڈن جو سب کھائیا ہانے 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 جی لیا وری بیہر الیکشن ہانے ہنو بیٹانا عالم ہنو بیٹانا ساگائی نمائندہ ظالم جن حق کھادا جن حق کھادا ہانے جے کنے وری بیہر انہوں کے طاقت علی تو مضبوط کہو تا بیہر اچھنا یہاں ودھی کا حق کھائیں ودھی کا پیٹ بھرن جب مجھے کو وانٹ نہیں دو نا یہ بھی انہ عمل میں شریک ان عمل میں شریک وانٹ امانت وانٹ چاہے چاہے امانت ہیرو عالم بھی دعا ہیرو ظالم بھی دعا ہیرو نمازی بھی دعا ہیرو بے نمازی ہیرو تہجد گزارا ہیرو جے کو اسو مانو جا پیسا کھانے وارو ہانے نہ بنی دے وچ میں سمجھے تو عالم ہیرو ظالم عالم کسلی تو ظالم دی مدد کئی ممسا مع ظالم انه یعلم لیقبیو فقد خرج من الاسلام حضور فرمائے جے ظالم دی مدد کئی انہو یا ظالم کو بھی انہی طاقت کے مضبوط ہو کرے قوت کے تائیاں وڈو وڈی کے طاقت وارو تھے شراب پیے پیسا کھائے مانو جا حق کھائے مانو فرمائے فقد خرج من الاسلام اسلام ما خارج علماء نو وچار عالم جنو مائندا عالم جمعیت علماء اسلام ہر دور میں ہر جائے دی دفاع صحابہ جو ناموس رسالہ جو جی کے بھی ایشو اتن تھا انہوں نے جمعیت علماء اسلام اگ اگ بیا قائد سندھ علامہ راشد محمود برساتن میں بوڈن میں عوام جی خدمت کئی ان لائے نہ کہوں تھا کہ ووٹ جن سو تھا سان جو پروگرام ہی ہوا جمعیت علماء اسلام جو ہر سال مسابقات ہر مظلوم جی حمایت بنا کہ فرق جی پوری انسان دا جی خدمت ہانی
علامہ جی شہید جی پٹ خدمتوں کیوں ہانی حق تاں کے پجے تو چلے کچھ بھی نہ ہو نہ وزیر ہو نہ سائیں سینیٹر ہو ان کے باوجود بھی کو وسو پگس غریب مسکین دی خدمت کئی پر جی ہانے اسا جا نمائندہ چڑی جن اسا کی طاقت دیو تو اسا ودیق تاں دی خدمت کیو انشاءاللہ 8 فبروری دے جو ٹھپے دے ٹھپو دادا دادا جے کرے ان کے جڑے ظالم دی مدد کیو نا او سمجھو تو تاجی قسمت کا خراب جو تہا ان ذلت والی زندگی میں گزار ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم اللہ تو فرما جیسے تا پاجی قسمت تبدیل نہ کندو ما بھی کو نہ کندو ما چو انشاءاللہ ہن 2024 میں چو علماء کرام جا جے کے بھی نمائندان سید عبید اللہ صاحب بھی چوا عالم بیا صالح بیا مدرسے وارو بیا 24 کلاک تا سا تے بنن وارو بیا جے کنے علاقے وارو تما بھرپور عالم جی سائیں مولانا عبید اللہ صاحب کے کامیاب کیو تو انشاءاللہ عالم تا جی خدمت کندا ظالم کرے عالم چڑھے اسا کے تے پرواہ نہ اسا پاجے لا